बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 21 जून है, मंगल का दिन, साल 2022। शाम का वक्त है। आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल नए प्रोग्राम के साथ, नई कहानी के साथ, नए सवालों जवाब और नए शेर के साथ बफजल खुदा एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरी तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह आपको खुश रखे। आज तो मौसम बहुत अच्छा है, माशाल्लाह, खुशगवार है। बारिश हो रही है, मानसून चल रहा है, बल्कि प्री मानसून कहेंगे। अभी जुलाई में जाकर असल में हुआ करता है मानसून का मौसम। खैर, आज की कहानी आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जी। कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, हम अपने माशरे में अक्सर देखते हैं, अपने इर्द गिर्द कहानियों में भी देखते हैं और प्रैक्टिकली भी, अमली तौर पर इसका मुजाहरा भी देखते हैं कि एक आदमी दूसरे आदमी का दुख सुनकर, दर्द सुनकर, मुसीबत का वाकया सुनकर बिल्कुल भी उस पर कान नहीं धरता और ये सोचता है कि ये इसका मसला है, इसकी मुसीबत है, ये इसकी तकलीफ़ है, मुझे इससे क्या। लेकिन हुजूरे वाला, बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि वो दुख, वो तकलीफ़, वो बीमारी उसके अपने घर से निकलकर पूरे मोहल्ले को, पूरे वतन को, पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले सकती है। तमाम रिश्तेदारों को, घर के दूसरे अफराद को, घर वाले कह रहे होते हैं, उसके सगे बहन भाई, कि ये तो तुम्हारा मसला है, मुझे इससे क्या। अब मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो इसी नुक्ते के इर्द गिर्द घूमेगी कि दूसरों का एहसास कर लिया करें। ये बड़ी दूर अंदेशी की बात होती है। दूसरों का एहसास करना बहुत बड़ी आला ज़र्फ़ी की बात होती है और बहुत सारे नुकसानात का तदारक करने का एक वसीला और सबब भी बनती है बाज़ औक़ात। पुराने वक्तों की बात है, ज़ाहिर है, पिंडों में, गांव में, देहातों में पुराने और कच्चे मकान हुआ करते थे। सबको पता है, मैं भी रहा हूँ कच्चे मकानों में। कच्चे मकानों में आम तौर पर, पिंडों में, देहातों में, गांव में, चूहे अपना बिल बनाकर अपनी रहायश गाह तामीर करते हैं वहाँ पे, और वहीं पे अपनी फैमिली को बढ़ाते हैं और वहीं पे अपने बीवी बच्चों को रख कर पालते हैं और फिर उस घर से बाहर तशरीफ़ ले जाकर दूसरे इलाके में फैल जाते हैं। और यूं इनकी नस्ल कुशी नहीं, नस्ल कशी चलती रहती है। एक साइकिल चलता रहता है, एक सिलसिला चलता रहता है। इसी तरह का एक घर था गांव में, कच्चा। वहां पे एक चूहा रहायश पजीर था। चूहा उस घर में रहते हुए अकेला था, उसे बड़ी देर हो गई थी वहां पे रहते हुए, और वहाँ उसके घर में रहने वाले दूसरे जानवरों से भी और घर में रहने वाले इंसानों से भी उसे प्यार, रग़बत और एक निस्बत हो गई थी। एक ताल्लुक़ पैदा हो गया, एक ज़हनी, एक दिली, एक दिमागी उनके साथ ताल्लुक़ बन गया। क्योंकि घर में और भी जानवर थे। एक भैंस थी, एक बकरी थी, एक मुर्गी थी और एक कबूतर भी रखा हुआ था। एक दिन चूहे ने क्या देखा कि घर का मालिक जो था, जो किसान का काम करता था, वो शहर गया। बड़े दिनों के बाद शहर का चक्कर लगा उसका। अब चूहे की नज़र किसान की वापसी पर थी कि मैं ये देखूं कि ये शहर से क्या लेके आता है। जब वो शहर से वापस आया, किसान सारा दिन इंतज़ार करवाने के बाद, असर का वक्त था, जब वो वापस आया तो उसके हाथ में एक थैला था, एक बैग था, कपड़े का बना हुआ। अब चूहे ने सोचना शुरू किया कि इसमें क्या हो सकता है। उसने लाकर वो बैग अपनी बीवी को दिया और बीवी ने अंदर ले जाकर कमरे में, अब चूहा अपने बिल में बैठा हुआ थोड़ा सा मुंह बाहर निकाल के सारा मंजर देख रहा था। उसने देखा उसकी बीवी ने थैले का मुंह खोला, गिरा खोली और अंदर हाथ डालकर एक चीज बाहर निकाली। चूहे की रंगत उड़ गई देख के कि वो चूहा दान था, ट्रैप था। पंजाबी में कड़िकी कहते हैं जिसे। चूहा दान, पकड़ने वाला आला था, चूहे पकड़ने वाला।
اب چوہے کی جان پر بان آئی کہ میری مشکل کا، میری مصیبت کا، میری پریشانیوں کا سامان آ گیا گھر میں، اب میری خیر نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اسے گھر کے دوسرے جانوروں سے بھی محبت تھی، پیار تھا، ہمدردی تھی۔ سب سے پہلے وہ کبوتر کے پاس گیا چھت کے اوپر اور کہا کبوتر بھائی آپ بھی اسی گھر میں رہتے ہو، میرا یہ مسئلہ ہے، یہ مشکل ہے، یہ مصیبت ہے کہ کل شام کو کسان نے لا کر اپنی بیوی کو ایک چوہا دان دیا ہے۔ اب کبوتر نے یہ کہا ابے جہاں اپنا کام کر، چوہا دان اگر گھر میں آ گیا تو مجھے اس سے کیا؟ اور چوہا دان آیا تو وہ چوہوں کو فکر مندی ہونی چاہیے، کبوتر کا اس سے تعلق کیا ہے؟ کیا فکر ہونی چاہیے مجھے کیا پریشانی ہے اس سے؟ جا اپنا کام کر۔ کبوتر نے اس کی بات کو جوتے پر لکھا۔ اب چوہا پریشانی کے عالم میں بھاگتا ہوا گھر میں اکیلے اور اکلوتے مرغے کے پاس گیا۔ مرغے کے پاس جا کر اس نے بتایا کہ کل عصر کے وقت جب ہمارا مالک، گھر کا مالک کسان جو تھا شہر گیا ہے، اس نے واپسی پر لا کر اپنی بیوی کو چوہا دان دیا ہے۔ اب اس کا کوئی تدارک سوچیں، مل بیٹھ کر اس کا کوئی حل نکالیں۔ مرغے نے ہنسنا شروع کر دیا، اس نے کہا کیا بے وقوف آدمی ہو، اوے چوہا دان ہے تو وہ صرف اور صرف تمہاری مشکل ہے، تمہاری مصیبت ہے، تمہاری پریشانی ہے، مجھے اس سے کیا؟ اس نے بھی اس کی بات کو مکمل طور پر اگنور کیا، اس کی طرف دھیان تک نہیں دیا۔ اب چوہے کے پاس اگلی باری جو تھی وہ تھی بکری کی۔ چوہا بھاگتا ہوا بکری کے پاس گیا، بکری کو بتایا آنٹی، بکری ماسی بات یہ ہے کہ کسان کل آپ کو پتا ہے شہر گیا تھا، تو واپسی پر آپ کو بتاؤں وہ کیا لے کے آیا ہے؟ وہ چوہا دان لے کے آیا، اس نے اپنی بیوی کو دیا ہے اور وہ اس کی بیوی نے نکال کر چیک کر کے اپنے کمرے میں رکھ لی ہے۔ اب اس کا کچھ سوچیں، میری امداد کریں۔ اب بکری نے بھی مسکرانا شروع کر دیا، اس نے کہا الو ہو، بے وقوف ہو، جاہل ہو، ان پڑھ ہو، پاگل ہو، کیا مجھے کیا علاقہ، کیا تعلق ہے چوہا دان سے؟ آخر میں رہ گئی گائے جو گھر میں بندھی ہوئی تھی۔ اگلے دن چوہا گائے کے پاس گیا اور اپنی درد بھری کہانی اس کو بھی سنائی۔ گائے نے بھی اسی طرح سے اس کا مذاق اڑایا جس طرح سے پہلے جانوروں نے اسے ٹھٹھا کا نشانہ بنایا تھا، اس کا مذاق اڑایا تھا، اس کو جگتیں کری تھی۔ خیر چوہا پریشانی کے عالم میں سب کو بتانے کے بعد، ساری کوششیں، بھاگ دوڑ اور دھوپ کے بعد، اس نے دیکھا کہ پورے گھر میں سارے جانوروں میں سے ایک بھی ایسا نہیں ہے جو میرے سے ہمدردی کرتا ہو، میرا احساس رکھتا ہو، درد دل کا مالک ہو۔ سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے، یہاں پہ نفسی کا دور ہے۔ عام طور پر لوگ بولتے ہیں نفسا نفسی، ایسا کہنا غلط ہے، یہ عربی کے الفاظ ہیں، ان کو نفسا نفسی یہ محاورہ نہیں ہے، نفسی محاورہ ہے۔ اپنی اپنی پڑے ہوئے ہونا، اپنی اپنی جان کی پڑے ہوئے ہونا، نفسی ایسے بولا کرے۔ خیر چوہے نے اب بیٹھ کر اپنے دل میں سوچا کہ اب میں کیا کروں؟ اب وہ بیچارہ رات کو اندھیرے میں کھانے کے لیے بھی باہر نہیں نکلتا تھا، واش روم کے لیے بھی باہر نہیں آتا تھا، ساری رات اپنے بل میں بند رہتا اور سوچا کرتا کہ پتہ نہیں اب کیا کرنا پڑے گا، اگر میں باہر نکلوں تو ممکن ہے میرے بل کے باہر ہی وہ چوہا دان پڑا ہوا اور میں اس ٹریپ میں پھنس جاؤں تو میری تو جان گئی نا۔ اچھا روزانہ اس کی بیوی، کسان کی بیوی، اس ٹریپ کو، اس چوہا دان میں کچھ نہ کچھ لگا کر اپنے کمرے میں اندھیرے میں رکھا کرتی تاکہ کسی کو دکھائی نہ دے رات کو۔ اب ہوا یہ کہ ایک دن کڑک کی آواز آئی رات کو اسی چوہا دان میں سے، کیونکہ وہ لوہے کا تھا، کڑکی جو تھی۔ کسان کی بیوی بھاگتی ہوئی کمرے میں آئی خوشی خوشی کہ چوہا قابو آ گیا۔ اس نے جب ہاتھ لگا کے دیکھا تو سانپ کی دم اس کے ہاتھ میں آئی، اس نے کہا یہ چوہے کی دم ہے، لیکن اصل میں چوہا اس ٹریپ میں نہیں پھنسا ہوا تھا، ایک زہریلا سانپ پھنسا ہوا تھا۔
اب اس کی بیوی نے اس کو پکڑ لیا اس کی دم سے سانپ کو, اور سانپ نے منہ موڑ کر پیچھے پلٹ کر اس کے ہاتھ پر ڈنک مار دیا. بہت زہریلا سانپ تھا. اب گھر والوں کو مصیبت پڑ گئی جب انہوں نے لالٹین لا کر روشنی کر کے دیکھا تو وہ سانپ تھا. سب کو پتہ چل گیا کہ گھر کی مالکن کو سانپ نے ڈس لیا ہے. ارد گرد کے لوگ وہاں جمع ہو گئے. انہوں نے فوری طور پر طبیب سے, ڈاکٹر سے, حکیم سے رابطہ کیا, اور ڈاکٹر نے یہ کہا کہ فوری طور پر اس کو کبوتر کا یخنی بنا کر پلائیں. اس کے زہر کو زائل کرنے کے لیے, اس کی جان کو سکون دینے کے لیے, سانپ کا زہر کو کم کرنے کے لیے کبوتر کی یخنی. انہوں نے کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں, ہمارے گھر میں اپنے کبوتر ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, وہ ایک فضول ہی یہاں پھرتا رہتا ہے. کسان نے فوری طور پر اس کبوتر کو پکڑا, اس کی گردن پہ چھری چلائی اور اس کی کھال اتار کر ایک کیتلی میں ڈال کر اس کو چولہے کے اوپر رکھ دیا یخنی بنانے کے لیے, سوپ بنانے کے لیے. اب اگلا دن جب ہوا, وہ تو خیر کبوتر کی یخنی پی گئی, اس کا تو خاتمہ ہو گیا. اب اگلا دن جب ہوا تو گھر میں کچھ دور دراز سے مہمان آ گئے, 2-4, جو اس خاتون کی گھر کی مالکن کے رشتہ دار تھے اور اس کی تیمارداری کے لیے, خبر گیری کے لیے آئے تھے. اب کیا تھا, مجبوراً وہ گھر کی مالکن نے اپنے خامن سے کہا کہ گھر میں ایک ہی مرغا ہے, اس کا دھڑکا لگا رہتا ہے, پتہ نہیں کہیں آوارہ ہی نہ ہو جائے, کوئی پکڑ ہی نہ لے, کہیں نکل ہی نہ جائے, اور گوشت بازار سے ضرور لانا ہے. جب گھر میں ہے تو آپ اس مرغے کو ذبح کریں اور مہمانوں کی تواضع کریں. اب دوسری باری آ گئی مرغے کی. مرغے کو کسان نے پیچھے دوڑ کر پکڑا. مرغا آگے آگے دوڑ رہا تھا اور چیخ بھی رہا تھا, چلا بھی رہا تھا, اور اپنی زبان میں, اپنے لفظوں میں, سمجھ نہ آنے والے لہجے میں یہی کہہ رہا تھا کہ دوسروں کا احساس کرنا چاہیے, کاش میں نے چوہے کی بات پر کان دھر لیا ہوتا, کاش میں نے اس کی مصیبت کو, اس کی مشکل کو اپنی مصیبت, اپنی مشکل سمجھا ہوتا. خیر ہوا کیا, کچھ دنوں کے علاج معالجے کے بعد لوگوں نے کہا جی ختم دلوائیں. لوگوں کو بلا کر, بچوں کو بلا کر گھر میں کچھ پکا کر اچھا خاصا تو صدقہ کریں تاکہ گھر کی مصیبتیں ٹلیں اور یہ آپ کی بیوی صحت مند ہو. اب کسان نے کہا کہ میرے پاس گھر میں بکری ہے, مجھے کیا ضرورت ہے کسی کے ہاں گوشت لے جانے کے لیے آؤں, گوشت خریدنے کے لیے میں کہیں کیوں جاؤں, میرے اپنے گھر میں پلی ہوئی بکری ہے بھاری بھرکم, میں اس سے کام کیوں نہ لوں. بکری کو اس نے چھری کے نیچے رکھا اور اس کو وہ بکری بھی باں باں اپنی زبان میں کرتے ہوئے یہی کہہ رہی تھی, دوسروں کو یہی بتا رہی تھی کہ میری طرح تم دوسروں کی مشکل کو ان پر محدود نہ کرنا, انہی پر نہ پھینکنا. ان کی مشکل مسئلہ ظاہری طور پر اگر ان کا ہے بھی تو تھوڑی دیر کے لیے سوچ لو, سمجھ لو, اور تھوڑا سا, زیادہ نہیں تو تھوڑا سا احساس کر لو. ہو سکتا ہے آج یہ اس کا مسئلہ ہے, کل یہ میرا یہی کہہ رہی تھی وہ بکری اپنی زبان میں. اس کے گلے پر بھی چھری پھری اور وہ صدقے کے گوشت کے طور پر تقسیم ہو گئی. کچھ دن گزرنے کے بعد, وقت کا پہیہ تھا کہ چلتا گیا, گھومتا گیا. کچھ دن گزرے اور گھر کی مالکن قضائے الہی سے وفات پا گئی. اب اس کی فوتگی ہوئی. فوتگی کے اوپر ڈھیر سارے مہمان آ گئے, رشتہ دار بھی, محلہ دار بھی, گاؤں والے بھی, آس پڑوس والے بھی, سارے آ گئے. اب تھوڑے گوشت سے کام چلنے والا نہیں تھا, کافی سارا گوشت چاہیے تھا تاکہ مہمانوں کی خاطرداری کی جا سکے, ان کو کھانا کھلایا جا سکے. تو مالک کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا. اس نے گھر میں بندھی ہوئی گائے کو ذبح کرنے کا پروگرام بنایا. گائے کی گردن پہ اس نے چھری پھیری اور اس کی کھال اتار کر اس کی بوٹیاں بنائیں, دیگوں میں پکا کر مہمانوں کو خوب کھلایا. اب وہ چاروں کے چاروں, نوٹ فرمائیں, غور کریں, وہ چاروں کے چاروں
जिन्होंने चूहे का मजाक उड़ाया था, एक एक करके अपने बुरे अंजाम को पहुंच चुके थे, मगर चूहा जिसकी मुसीबत डिक्लेयर की गई थी, जिसकी परेशानी और मुश्किल बताई गई थी, वो चूहा कब का, देर का उस घर को छोड़कर किसी और घर में जा चुका था, और वो दूर बैठकर लोगों की ज़ुबान से ये सारी कहानी, ये सारे वाक़यात सुनकर हाथ मला करता, अफसोस किया करता और कहा करता कि काश तुम लोगों ने थोड़ी देर के लिए मेरी मुश्किल को, मेरे मसले को, मेरी मुसीबत को अपना मसला, मुश्किल और मुसीबत समझ लिया होता। मुमकिन है वक्ती तौर पर, मुमकिन है वक्ती तौर पर आपको लगे कि ये मसला आपका नहीं है, ये मुसीबत आपकी नहीं है, ये मुश्किल आपकी नहीं है, लेकिन फिर भी यार थोड़ा सा एहसास तो अपने अंदर पैदा कर लें, थोड़ा सा इंसानी बुनियादों पर, कि जब कि आपके पास कोई इंसान अपना मसला, अपनी मुश्किल, अपनी मुसीबत लेकर के आता है, तो उसे ये कहकर उसका मजाक ना उड़ाएं कि ये तो खालिस्तान तुम्हारी अपनी और ज़ाती मुसीबत है, इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। याद रखें, अगर एक घर में आग लगे ना, तो ऐन मुमकिन है वो हमसायों के घर में भी चली जाए, जा सकती है। आग जो है उसे वीज़ा नहीं लेना पड़ता, मुश्किल को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने के लिए कोई परमिट की ज़रूरत नहीं पड़ती, कोई परमिशन नहीं लेना पड़ती, कहीं से टिकट नहीं कटवाना पड़ता। ये थी अजीज़ान मन वो कहानी जो आज मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। जी, बढ़ते हैं आज के प्रोग्राम के दूसरे और मज़ेदार सेगमेंट की तरफ, और वो होता है रोज़ाना की तरह आज का सवाल। लेकिन पिछले सवालों जवाब की बात हो जाए। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे ये पूछा था, क्या पूछा था आपसे सवाल बताएंगे? ये पूछा था कि कबूतर, ये जो जानवर है जिसे अंग्रेजी में पिजन कहते हैं, दुनिया में सबसे पहले अल्लाह के किस प्यारे नबी ने पाला था? तो उनका नामे नामी इसमें गिरामी है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम। आज का सवाल नोट फरमा लें। सबको पता है कि जापान के मशहूर मारूफ शहर हिरोशिमा पर एटम बम गिराया गया था। कोई बताएगा कि उस दिन तारीख क्या थी, कौन सा महीना और कौन सा साल था? आप कोशिश करें इसका जवाब मुझे बताने की कल इस वक्त तक, ताकि मैं आपके नाम के साथ इसका ऐलान करूं, और कल इंशाल्लाह अगर किसी ने नहीं बताया तो मैं तो फिर इसका जवाब बता ही दूंगा। जी, तो प्रोग्राम का तीसरा, आखिरी और मज़ेदार सेगमेंट, हमेशा की तरह जिसका सबको इंतज़ार होता है, कई लोगों को, और वो होता है आज का शेर। जी हाँ, आज का शेर। जी, आज का शेर जो मैं इंतखाब करके आपके लिए लेकर के आया हूँ, पेश करने जा रहा हूँ, वो कुछ इस तरह से है। सिर्फ हाथों को ना देख, कभी चेहरा भी पढ़ा कर। सिर्फ हाथों को ना देख, कभी चेहरा भी पढ़ा कर। कुछ सवाली बड़े खुददार हुआ करते हैं। जी, ये था आज का प्रोग्राम, आज का शेर, आपका सवाल जवाब कहानी। इसके साथ ही अपने मेज़बान जावेद इकबाल को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बशर्ते ज़िंदगी कल सुबह के इस प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ समेटें और खुशियाँ बांटें। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखा करें। अल्लाह सोना आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक दे। रब राखा और पाकिस्तान जिंदाबाद।